اپوزیشن کی ہمدردی، پنجاب اسمبلی میں حزب اختلاف کے اراکین کی علیم خان سے ملاقات، نیب گرفتاری پر اظہار یکجہتی کیا۔ اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں اخلاق احمد باجوہ سے، بتائیے اخلاق احمد باجوہ۔ جی بالکل، سابق صوبائی وزیر عبدالعلیم خان اور ان کے جو اپنا وہ آج ان کو پنجاب اسمبلی میں پروٹیکشن آرڈر پر لایا گیا، تو اس موقع پر اپوزیشن نے اظہار ہمدردی اور ان سے اظہار یکجہتی کے لیے 40 سے زائد اراکین پنجاب اسمبلی جو جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو پارلیمانی لیڈر ہے سید صدر مرزا، انہوں نے بھی ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے ان سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہا کہ نیب کے قوانین کی جو تبدیلی ہے وہ انتہائی ضروری ہے۔ اپوزیشن اراکین نے علیم خان سے ملاقات میں واضح کر دیا کہ جو اپوزیشن اور حکومت ہے وہ نیب کے معاملے پر ایک جان ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اخلاق باز بات۔